अस्सलाम वालेकुम। आज 8 बजे के बुलेटिन में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं हाफिज मोहम्मद अवैस। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। सबसे पहले आपको बताएं, कराची से मुबैना तौर पर लापता होने वाली दुआ जहरा और उसके शौहर को रात गए पंजाब से कराची पहुंचा दिया गया है। आज अदालत में पेश किया जाएगा। गुज़िश्ता रोज दुआ जहरा को पंजाब के इलाके बहावल नगर से बाजियाब कराया गया था। पुलिस के मुताबिक दुआ जहरा को विमेन पुलिस स्टेशन जबकि शौहर जहीर को AVCC पुलिस की हिफाजती तहवील में रखा गया है। दोनों को आज कराची की अदालत में पेश किया जाएगा। कराची के इलाके गराब टाउन में सुपर हाईवे पर वाक़े निजी हाउसिंग सोसाइटी में पुलिस ने कार्रवाई करके चोरी की वारदातों में मुलव्विस ब्लू होंडा सिटी गैंग को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक 4 रुकनी गैंग में खातून भी शामिल है। मुल्ज़िमान के कब्जे से चोरी में इस्तेमाल होने वाले औजार, कार और असलहा बरामद कर लिया गया। गैंग पर 10 से ज्यादा मुकदमात दर्ज हैं और दर्जन से ज्यादा चोरी की कार्रवाइयों में मुलव्विस हैं, जबकि यही गैंग 100 तोले सोना भी चोरी कर चुका है। और फौरी खबर आपके साथ शेयर करेंगे। वजीराबाद के थाना अहमदनगर में मुबैना पुलिस मुकाबले में दहशत की अलामत समझे जाने वाले 2 डाकू हलाक हो गए। मरने वाले दोनों डाकू सगे भाई थे। उनका एक भाई कुछ अरसा कबल मुबैना पुलिस मुकाबले में मारा गया था। मजीद तफसीलात हासिल करते हैं आज न्यूज के नुमाइंदे सैयद मुजफ्फर ज़ैदी से। मुजफ्फर बताइएगा। ये थाना अहमदनगर चट्ठा जो वजीराबाद का एक इलाका है, वहाँ पर मुबैना तौर पर एक पुलिस मुकाबला हुआ है, जहाँ पर 2 सगे भाई डाकू जो है जो दहशत की अलामत समझे जाते थे, अदनान मुश्ताक चीमा और फैजान मुश्ताक चीमा, वो मुबैना तौर पर इस पुलिस मुकाबले में जाबाज हो चुके हैं। मैं आपको ये बता दूँ कि ये मुकाबला वजीराबाद के इलाके जो थाना अहमदनगर चट्ठा का इलाका है, सिवे वाली, वहाँ पर हुआ है। ये दोनों जो सगे भाई थे वो मुख्तलिफ वारदातों में मुलविस थे। कत्ल, इक़दाम कत्ल, डकैती और बत्ताखोरी की वारदातों में ये दोनों भाई मुलविस पाए गए थे। और कुछ हद तक कबल इन दोनों भाइयों ने मुबैना तौर पर 3 जमींदारों को भत्ता न मिलने पर कत्ल कर दिया था। मैं आपको ये भी बताते चलूँ कि इनका एक भाई निशान भी वो गुज़श्ता कुछ दिनों पहले एक पुलिस मुकाबले में मारा गया था। मरने वाले दोनों डाकुओं की लाशों को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल वजीराबाद में मुंतकिल कर दिया गया है। बहुत शुक्रिया मुजफ्फर, आपने अपडेट किया। आगे बढ़ते हैं, आपको बताएं बूरेवाला में जखीरा अंदोजों के खिलाफ कार्रवाई की गई है। गोदाम से 56,000 से ज्यादा घी के पैकेट, तेल और 900 बोरी चीनी बरामद कर दी गई। गोदाम को सील कर दिया गया है। मजीद तफसीलात हासिल करते हैं आज न्यूज के नुमाइंदे शाहिद सलीम से। शाहिद बताइएगा क्या अपडेट्स हैं। जी बिल्कुल, बूरेवाला में जो है जखीरा अंदोजों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जो है वो जारी है। चीफ ऑफिसर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन जो है उन्होंने स्पेशल ब्रांच की निशानदेही पर पुलिस के हमरा नवाही इलाका F ब्लॉक लक्कड़ मंडी, वहाँ पर जो मौजूद एक गोदाम पर छापा मार कर जो 56,000 घी और बनास्पति घी और जो कुकिंग ऑयल है उसके पैकेट और 900 से ज्यादा चीनी की बोरियां और दूसरी खाने पीने की जो अशिया जो है वो बरामद करके गोदाम को जो है वो सील कर दिया। इस मौका पर जो चीफ ऑफिसर जो है उनका कहना है कि गोदाम मालकान जो है खाने पीने की अशिया जो है वो स्टॉक करके और मसनूई बहरान पैदा करके उसे महंगे दामों जो वो बाजार में फरोख्त के लिए ले जाते थे। और उनका कहना है कि मजीद कार्रवाई का आगाज करते हुए जो जखीरा अंदोजों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जो है उसे जारी रखा जाएगा। जी बहुत शुक्रिया शाहिद, आपने अपडेट किया। वजीराबाद के इलाके अलीपुर चट्ठा में जखीरा अंदोजों के खिलाफ कार्रवाई की गई है। गैर कानूनी तौर पर जखीरा की गई 1,74,000 किलो चीनी और 20,400 किलोग्राम घी स्टॉक बरामद किया गया है। इंतजामिया ने 5 गोदामों को सील भी कर दिया। वजीराबाद से रिपोर्ट कर रहे हैं मुजफ्फर ज़ैदी। असिस्टेंट कमिश्नर वजीराबाद राना अमजद महमूद की हदायत पर अलीपुर चट्ठा में स्पेशल ब्रांच की इतला पर इंतजामिया ने जखीरा अंदोजों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए घी और चीनी के बड़े ताजरों के गोदामों में छापे मारकर 1,74,000 किलोग्राम चीनी और 20,400 किलोग्राम घी बरामद कर लिया। स्पेशल ब्रांच के इंचार्ज इंतजार चीमा की इतला पर नायब तहसीलदार मुख्तार अहमद सिंधु ने पुलिस के हमरा जखीरा अंदोजों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन किया, जिसमें रेलवे रोड पर मौजूद ताजरों इब्राहिम, मलक जुल्फकार, मलक शमशाद, फैसल जहीर और इमरान इसाक के निजी गोदामों में मनमर्जी के रेट्स की वसूली और गिरफ्त फरोशी की गर्ज से जखीरा की गई चीनी और घी का स्टॉक बरामद कर लिया, जबकि 5 गोदामों को ताले लगाकर सील कर दिया गया। जखीरा अंदोजों के खिलाफ मुकदमात के इंदराज के लिए रिपोर्ट दर्ज करवा दी गई है। सैयद मुजफ्फर ज़ैदी, आज न्यूज, वजीराबाद। और यहाँ आपको बताएं, भारत में अक़लियतों को मजहबी आज़ादी हासिल नहीं है। कानपुर में बीजेपी रहनुमा के तौहीन मजहब के बयान पर मुसलमानों ने शदीद एहतजाज किया।
ہندو انتہا پسندوں نے مسلمان مظاہرین پر تشدد اور پولیس نے لاٹھی چارج کیا، 36 افراد گرفتار کر لیے گئے۔ پاکستان نے بی جے پی کے رہنما کے بیان پر شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ بھارت میں مذہبی آزادی کو کچلا جا رہا ہے، مسلمانوں کے خلاف انتقامی کارروائی کی جا رہی ہے، عالمی برادری بھارت کی سرزنش کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت کے لیے مسلمان جان بھی قربان کر سکتے ہیں۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے اربوں مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کرنے کے عمل کو ناقابل قبول قرار دیا اور عالمی برادری سے بھارت میں اسلاموفوبیا کو روکنے کے لیے کردار ادا کرنے کا مطالبہ کیا۔ بھارت میں اسلام کے خلاف نفرت پھیلانے پر سعودی عرب، قطر اور OIC نے نوٹس لے لیا ہے۔ سعودی وزارت خارجہ نے بھارت میں پیغمبر اسلام کی شان اقدس میں گستاخی کی مذمت کی ہے۔ OIC نے کہا بھارت حکمران جماعت اسلام کے خلاف منظم کارروائیوں میں مصروف ہے، اسلامی تعاون تنظیم اس کی بھرپور انداز میں مذمت کرتی ہے۔ اقوام متحدہ سے بھارت میں مسلمانوں کو تحفظ دلانے میں کردار ادا کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ ادھر توہین رسالت پر قطر نے سرکاری طور پر بھارت سے احتجاج اور احتجاجی بیان میں بھارتی سفیر کے حوالے کیا، جس میں بھارت سے فوری طور پر معافی مانگنے کا مطالبہ کیا گیا۔ انیس سو 84 میں بھارتی پنجاب میں آپریشن بلو سٹار اور سکھوں کے مقدس مقامات کی بے حرمتی کو 38 سال مکمل ہونے پر فرانس میں سکھ برادری کے افراد نے مظاہرہ کیا۔ ریپبلک کے مقام پر مظاہرے میں بھارت سے آزادی اور خالصتان کے قیام کا مطالبہ کیا گیا۔ پیرس سے محمد یونس رپورٹ کریں گے۔ پیرس میں پلس دی ریپبلک کے مقام پر انڈین پنجاب میں آپریشن بلیو سٹار اور سکھوں کے مقدس مقامات کی بے حرمتی کے 38 سال مکمل ہونے پر فرانس میں سکھ کمیونٹی نے احتجاجی مظاہرہ کیا، جس میں فرانس میں مقیم سکھ کمیونٹی کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ احتجاجی مظاہرین نے انڈین حکومت کے خلاف شدید نعرہ بازی کی اور خالصتان کے پرچم ہوا میں لہرائے۔ جڑا 1984 دے وچ بھارتی سرکار نے جینوسائیڈ کیتا سی وہ دسن واسطے فرانس دے لوکاں نوں تے میڈیا دے روبرو ہوئے ہیں۔ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਫਰੋਮ ਦੀ ਸਮੁੱਚੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋਏ ਹਾਂ ਇਨਸਾਫ ਮੰਗਣ। 38 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਇੰਡੀਅਨ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਜੋ ਕਤਲੇਆਮ ਕੀਤਾ, ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ, ਹਰਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਢਾਇਆ, ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਉਸ ਦਾ ਇਨਸਾਫ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ۔ احتجاج میں شامل مقررین کا کہنا تھا کہ بھارت اس وقت ایک ہندو انتہا پسند ریاست ہے۔ دہائیوں سے سکھ کمیونٹی بھارتی مظالم کا شکار ہے۔ آزاد خالصتان تحریک کے ہزاروں افراد اس وقت غیر قانونی طور پر بھارتی جیلوں میں قید ہیں۔ عالمی برادری انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں پر نوٹس لے۔ مظاہرین نے بھارتی حکومت کے خلاف پلے کارڈ بھی اٹھا رکھے تھے۔ احتجاجی مقررین کا کہنا تھا کہ وہ خالصتان کی آزادی تک دنیا کے ہر فورم پر اپنی آواز اٹھاتے رہیں گے۔ محمد یونس، آج نیوز۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید نے انکشاف کیا ہے کہ انٹیلیجنس بیورو نے نومبر سے پہلے اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان کو بتا دیا تھا کہ ان کے لیے حالات ٹھیک نہیں ہیں۔ IB کی رپورٹ میں مراسلے کا ذکر نہیں تھا۔ مراسلے کو سیاسی طور پر استعمال کرنے کا جس نے مشورہ دیا اس نے بڑی خدمت کی۔ مراسلہ تو بطور نعمت آ گیا۔ عمران خان کا فیصلہ تھا کہ اس بات کو اٹھایا جائے، جبکہ دفتر خارجہ کی رائے کچھ اور تھی، اور پھر جب اس پر عوامی رد عمل آیا تو سب آن ووٹ ہو گئے۔ شیخ رشید نے یہ گفتگو آج نیوز کے پروگرام روبرو میں کی۔ میں سمجھتا ہوں اس کا کریڈٹ IB کو جاتا ہے۔ IB یہ رپورٹ بھیج رہی تھی کہ آپ کے حالات ٹھیک نہیں ہیں۔ یہ اگر قومی راز نہ ہو تو مجھے یہ بات پتہ نہیں کرنی چاہیے تھی، یہ نہیں۔ 4 مہینے 5 مہینے سے IB کہہ رہی تھی کہ آپ کا کام خراب ہے، یعنی نومبر دسمبر سے ایسے ہی ہے۔ اس سے بھی پہلے IB نے بہت پہلے یہ بات کہہ دی تھی کہ آپ کے حالات جو ہیں، جو آپ سمجھ رہے ہیں ویسے نہیں ہیں، کیونکہ عمران خان کا خیال تھا کہ مجھے پوری ایشورنس ہے کہ میرے خلاف عدم اعتماد نہیں آئے گی، لیکن IB کی رپورٹ جو تھی اس کے بالکل برعکس تھی۔ پھر تو خان صاحب یہ بتائیں، آپ بتائیں پھر امریکن سازش کہاں سے آ گئی جو بیانیاں لے کے عمران خان کی قسمت کا مقدر کا وہ سکندر ہے، وہ آئی ہوئی تھی پہلے سے، کسی نے اس کا اتنا نوٹس نہیں لیا۔ جس آدمی نے یہ ڈیزائن کیا، جس آدمی کا یہ ماسٹر پلان تھا، جس آدمی نے اس کو استعمال کرنے کا سوچا یعنی اس نے عمران خان کی بہت بڑی خدمت کر، یہ تو اس وقت بطور نعمت آ گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے گرینڈ ڈائیلاگ کی پیشکش کر دی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ سیاست اور ملکی ترقی کو الگ الگ رکھنا ہوگا۔
तमाम स्टेक होल्डर से बात करना होगी। इंडस अस्पताल लाहौर की इफ्तिताही तकरीब से खिताब में कहा, इमरान खान की हुकूमत ने अवामी भलाई के कई मंसूबों को बंद किया। क्या 72 साल में भी सबक नहीं सीखा गया? सबको पसंद नापसंद से बालातर होकर सोचना चाहिए। हमें ग्रैंड डायलॉग करना होगा, बातचीत करनी होगी, तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं मिलकर, अगर हमने इस पाकिस्तान को आगे चलाना है और सेहत और तालीम के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए, वो ग्रैंड डायलॉग उसकी इस वक्त अशद जरूरत है कि कोई हुकूमत आए या जाए, ये जो एरियाज हैं इसके ऊपर कोई हाथ ना लगा सके और वो मुल्क आगे बढ़ता रहे। पिछली हुकूमत आई तो जनाब उसको सियासत के नजर कर दिया और तमाम वो इदारे तबाह हो गए। क्या हमने 72 साल बाद भी अपना सबक नहीं सीखना और सियासत करते रहना है? इसके लिए सोच चाहिए, बड़ा दिल चाहिए, बड़ा कद चाहिए। अपनी जात से फिर हमें अपना बालातर होना होगा, अपने पसंद नापसंद से बालातर होना होगा, अपनी अना को मारना होगा। किसके लिए? इस कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए। और यहाँ आपको बताएं, तहरीक इंसाफ ने इंतखाबात के अलावा किसी दूसरे ऑप्शन पर मुज़ाकरात की हुकूमती पेशकश मुस्तरद कर दी है। लॉन्ग मार्च के मामले पर भी बैकफुट पर आ गई। पार्टी के सीनियर रहनुमा शाह महमूद कुरैशी ने वाज़ेह किया कि लॉन्ग मार्च बजट तक मौखिर किया गया है, जिलाई सतह पर एहतजाजी मुजाहरे करेंगे। उन्होंने कोर कमेटी इजलास के फैसलों से आगाह करते हुए कहा, इस्तीफों की तस्दीक के लिए स्पीकर के सामने पेश नहीं होंगे। इमरान खान को गिरफ्तार किया गया तो शदीद रद्द अमल आएगा। गिरफ्तारी से बड़ी सियासी हमाकत नहीं हो सकती। जिनके पास मैंडेट होता है उनसे डायलॉग किया जाता है, जो मुसल्लत किए जाते हैं उनसे चार्टर इकोनॉमी की क्या गुफ्तगू हो सकती है। गर्मी अपने अरूज पे होती है। 250 हमें हीट स्ट्रोक के केसेस रिपोर्ट हुए हैं। हमारे जो काफिलों में लोग आए थे, सारी चीजों को जायजा लेते हुए सुप्रीम कोर्ट से रिजू किया और सुप्रीम कोर्ट के रिजू को सामने रखते हुए हम अपना फैसला करेंगे। तहरीक इंसाफ का कोई MNA स्पीकर राजा परवेज अशरफ के सामने पेश नहीं होगा। राणा सनाउल्लाह के बयानात आपकी नजर से गुजरे होंगे। मुल्क की सबसे मकबूल जमात के सरबराह को गिरफ्तार करने का इरादा रखते हैं। इससे बड़ी सियासी हिमाकत हो नहीं सकती। हमारे कारकुनान जो आज कोर कमेटी की आवाज सुन रहे हैं, आप सियासी लोग हैं और सियासी रद्द-ए-अमल, पुरअमल सियासी रद्द-ए-अमल आपका आईनी, कानूनी, सियासी इस्तेहकाक है। दूसरी जानिब नून लीग के रहनुमा अता तारड़ ने इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी पर फराह गोगी के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग का इल्जाम लगा दिया है। उनका कहना था कि फराह गोगी को एमनेस्टी स्कीम के जरिए करोड़ों रुपए की छूट दी गई। उन्होंने इमरान खान और बुशरा बीबी के जरिए अरबों रुपए की जायदादें बनाई। बुशरा मानेका के कहने पर बतौर वजीर आजम आपने अपने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल किया। अब वक्त आ गया है कि इमरान खान के जरिए आमदनी के राज से पर्दा उठाया जाए। इमरान खान साहब ने अपने इक़्तिदार के पहले ही साल में एमनेस्टी स्कीम के तहत फराह को 32 करोड़ रुपए की छूट दी। बुशरा मानेका साहिबा की जो फराह गोगी साहिबा से कुर्बत थी उस बुनियाद पर दी। फरत शहजादी साहिबा अल-मारूफ फराह गोगी ने बुशरा मानेका साहिबा के साथ अपनी दोस्ती को इस्तेमाल करते हुए अरबों रुपए की जायदादें बनाई। सिलसिला 3.5 पौने 4 साल जारी रहा। नून लीग के रहनुमा उज़मा बुखारी कहती हैं, शाह महमूद कुरैशी खुद भी चाहते हैं कि इमरान खान गिरफ्तार हो जाएं ताकि उन्हें मौका मिल जाए। आज न्यूज से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था, जिसके कहने पर पुलिस को गोलियां मारी गईं, उस आदमी को कैसे छोड़ा जा सकता है? ये हमारी नहीं, कानून की मजबूरी है। जिसने कानून तोड़ा उसे भुगतना होगा। शाह महमूद कुरैशी साहब तो शायद मैं तो आपको बस बताऊं, वो खुद ही चाहते हैं कि इमरान खान साहब जो है वो गिरफ्तार हो जाएं ताकि उनको खुल के खेलने का मौका मिले। लेकिन जो है जिस आदमी ने इस मुल्क में आग लगवाई है, जिस आदमी के कहने पर मुल्क में कत्लो गारत करी हुई है, जिसके कहने पर जो है वो पुलिस के एहलकारों को गोलियां मारी गई हैं, जिसके कहने के ऊपर जो है वो जलाओ फिराव हुआ है, उस आदमी को कैसे छोड़ा जा सकता है? ये हमारी कोई चॉइस नहीं है, ये मजबूरी है कानून की। और यहाँ आपको बताएं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से ऑल पाकिस्तान न्यूज़पेपर सोसाइटी के वफ्द की लाहौर में मुलाकात हुई। वज़ीर आज़म ने अखबारी सनत को मुश्किलात और बहरान से निकालने के लिए बड़े पैकेज का ऐलान किया।
PNS وفد سے ملاقات میں وزیر اعظم شہباز شریف نے 30 جون تک تشہیری واجبات ادا کرنے کی ہدایت کر دی۔ وزیر اعظم نے PTI دور کے اخبارات اور تشہیری کمپنیوں کے حکومتی واجبات ادا کرنے کی بھی ہدایت کی۔ وفد سے گفتگو میں وزیر اعظم نے کہا کہ وہ سیاسی انتقام میں یقین نہیں رکھتے، اس سے ملک کو بہت نقصان پہنچا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مہنگائی کے تناسب سے تشہیری نرخوں میں مناسب اضافہ کیا جائے گا۔ بجٹ میں اخباری صنعت پر کوئی نیا ٹیکس یا ڈیوٹی نہیں لگائیں گے، جبکہ اخباری صنعت کو بحران سے نکالنے کے لیے اضافی ریلیف بھی فراہم کیا جائے گا۔ ملاقات میں وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کے علاوہ وزیر اعظم کے معاون خصوصی فہد حسین بھی موجود تھے۔ APNS کے صدر سرمد علی کی قیادت میں وفد میں سیکریٹری جنرل ناز آفرین سیگل لاکھانی، سینئر صحافی مجیب الرحمان شامی، جمیل اطہر، شہاب زبیری، رمیزہ نظامی، عمر مجیب شامی، امتنان شاہد، ممتاز طاہر، محسن بلال، اویس خوشنود، وسیم احمد، منیر گیلانی اور ہمایوں گوہر شامل تھے۔ گورنر پنجاب بلیغ الرحمان نے جاتی عمرہ میں نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز سے ملاقات کی۔ ملاقات میں دونوں رہنماؤں میں ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر گفتگو ہوئی۔ گورنر پنجاب بلیغ الرحمان جاتی عمرہ پہنچے تو مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے ان کا استقبال کیا۔ مریم نواز نے بلیغ الرحمان کو گورنر پنجاب کا عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان 1-on-1 ملاقات میں ملک کی سیاسی اور اقتصادی صورتحال پر تفصیلی گفتگو ہوئی۔ مریم نواز نے گورنر کے اعزاز میں ظہرانہ بھی دیا۔ گورنر پنجاب اور وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز کے درمیان بھی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، سیاسی صورتحال، عوام کو ریلیف دینے کے لیے حکومتی اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پنجاب بھر میں جہاں گرمی نے انتہا کر دی ہے، وہیں بجلی کی لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کا گھر بیٹھنا محال کر دیا ہے۔ وزیر اعظم کی 2 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی ہدایت کے برعکس لیسکو عمل پیرا ہے۔ مزید جانتے ہیں آج نیوز کی نمائندہ ہما بٹ سے۔ ہما بتائیے گا۔ جی بالکل، وزیر اعظم نے تو کہہ دیا ہے کہ 2 گھنٹے سے زیادہ لائٹ جو ہے وہ نہ بھیجی جائے، لیکن اس وقت ہم لوگ دیکھ رہے ہیں لاہور میں ہی ہیں اور لاہور میں لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ بڑھتی ہی جا رہی ہے۔ 6 سے 7 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ ہو چکا ہوا ہے اور یہی صورتحال جو ہے وہ دیہی علاقوں میں ہے جو کہ اس سے بھی زیادہ ہے اور 10 سے 12 گھنٹے جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ لوگ پریشان ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ دوسری طرف محکمہ موسمیات کی طرف سے بھی یہ پیش گوئی کر دی گئی ہے کہ 4 سے 5 روز کے دوران مزید گرمی بڑھے گی، درجہ حرارت مزید بڑھ جائے گا اور وہ درجہ حرارت جو کہ ہم روزانہ کی بنیاد پر دیکھتے ہیں کبھی 45 تو کبھی 44 کے اوپر جا رہا ہے۔ ایسی صورتحال میں بجلی بندش جو ہے وہ عوام کے لیے کافی زیادہ پریشان کن ہے کیونکہ ان کے لیے نہ تو گھروں میں کام کیا جا رہا ہے اور نہ ہی باہر کام کیا جا رہا ہے۔ جو کاروباری طبقہ ہے وہ بھی کافی زیادہ پریشان ہے، ان کی طرف سے بھی بار بار یہی کہا جا رہا ہے کہ لائٹ بار بار چلی جاتی ہے، ان کے لیے کام کرنا جو ہے وہ محال ہو چکا ہوا ہے۔ حکومت کی طرف سے بار بار کہا جا رہا ہے کہ وہ کوئی نہ کوئی ایسا ریلیف بنا رہے ہیں اور کوئی نہ کوئی ایسا طریقہ اپنا رہے ہیں کہ جس سے لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ کم ہو جائے، لیکن اس میں ابھی تک وہ نہ تو وہ کامیاب ہوئے ہیں اور نہ ہی عوام کو کسی صورت میں بھی کوئی ریلیف جو ہے وہ نظر آیا ہے۔ کافی زیادہ پریشانی بڑھتی جا رہی ہے، خاص طور پر لاہور کے اندر، لاہور کے جو مضافاتی علاقے ہیں وہاں پر تو وہی صورتحال ہے کہ جو لائٹ ہے وہ بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہے، بجلی بندش جو ہے وہ کافی زیادہ ہوتی جا رہی ہے جس کی وجہ سے لوگوں کی پریشانی جو ہے وہ بہت زیادہ ہو گئی ہے۔ جی بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہی تھی ہما، بہت شکریہ آپ کا۔ دوسری جانب پشاور میں گیس لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کا برا حال کر دیا ہے۔ شہری ناشتہ اور کھانا سلنڈرز پر بنانے پر مجبور ہیں۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں آج نیوز کے نمائندے اعظم رحمان۔ جی بالکل، پشاور میں پچھلے 4 ماہ سے گیس لوڈ شیڈنگ جاری ہے، بدترین گیس لوڈ شیڈنگ جاری ہے جس نے شہریوں کو کافی زیادہ پریشان کر دیا ہے۔ پشاور کے علاقے صدر، گل بہار، پھندو، شہر کے اندرون علاقے ہو گئے، سیٹی ٹاؤن ہو گیا، ورثہ گروہ، تمام تر شہر میں جو ہے اس وقت گیس لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے جس کی وجہ سے شہری پریشان ہو گئے ہیں۔ شہری نہ گھروں پہ کھانا بنا سکتے ہیں، نہ جو ہے صبح کا ناشتہ کر سکتے ہیں۔ اکثر شہریوں سے ہم نے بات کی، وہ کہتے ہیں کہ ہم صبح بھوکے جاتے ہیں، باہر جا کے جو ہے وہ ناشتہ کرتے ہیں۔ اکثر اوقات میں جو ہے یہاں پہ گیس لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، صبح 2-3 گھنٹے گیس جو ہے چھوڑی جاتی ہے، اس کے علاوہ جو شام کو ہے گیس چھوڑی جاتی ہے، اس کے علاوہ دن بھر گیس نہیں ہوتی جس کی وجہ سے شہری جو ہے وہ کافی زیادہ پریشان ہو گئے ہیں۔ اکثر گیس سلنڈر استعمال کر رہے ہیں، وہ یہی کہہ رہے ہیں شہری کے سلنڈر بھی بڑھانے پڑتے ہیں، اس پہ بھی پیسے لگتے ہیں، گیس کے بل بھی آ رہے ہیں وہ بھی ادا کرنے پڑتے ہیں، اس کے باوجود بھی جو ہے گیس نہیں مل رہی اور شہری جو ہے آج کل کافی زیادہ پریشانی میں مبتلا ہے پشاور میں گیس لوڈ شیڈنگ کے باعث۔ جی ضلع ہنگو کی بات کرتے ہیں جہاں عوام اور ٹرانسپورٹرز بھی پیٹرولیم مصنوعات میں اضافے پر پریشان ہیں۔ دوسری جانب ٹرانسپورٹرز نے کرایوں میں اضافہ کر دیا ہے۔ مزید بتا رہے ہیں آج نیوز کے نمائندے طارق مغل۔
جی بالکل، موجودہ حکومت نے ایک ہفتے کے دوران 2 بار پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کیا ہے، اور یہ اضافہ 1 روپے 2 روپے 10 روپے نہیں بلکہ 60 روپے تک پر لیٹر جو ہے وہ اضافہ کیا ہے، جس کے بعد ٹرانسپورٹر جو ہیں وہ بہت پریشان ہیں، اور ٹرانسپورٹرز کے ساتھ ساتھ جو شہری ہیں اور جو مسافر ہیں ان کی مشکلات میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 60 روپے اضافے کے بعد ٹرانسپورٹرز نے بھی ضلع کے اندر اور بین الضلعی اور بین الصوبائی جو کرائے ہیں، نرخنامے ہیں کرایوں کے، ان میں اضافہ کر دیا ہے۔ 20 روپے سے لے کے 300 روپے تک جو ہے وہ مختلف کیٹیگری کے جو ٹرانسپورٹ ہے انہوں نے اپنا اضافہ کیا ہے۔ جس طرح آپ لوگوں نے بولا کہ پیٹرول مہنگا ہوا ہے، ہم نے 20 سے لے کر 300 تک روپے ہر شہر میں کرایہ کی اضافہ کیا ہے، اور عوام اس میں بھی بہت پریشان ہے کیونکہ ہم بھی تنگ آ گئے ہوئے ہیں۔ جی بالکل، آپ نے صدر صاحب کی گفتگو سن لی۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ ٹرانسپورٹر پہلے ہی مشکلات سے دوچار ہیں، اور یہ جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے اس کے بعد ہماری مشکلات مزید بڑھ گئی ہیں۔ اور دوسری طرف خیبر پختونخوا ٹرانسپورٹ اتھارٹی جو ہے وہ خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہے، سوئی ہوئی ہے۔ اس کو چاہیے کہ وہ بین الضلعی ٹرانسپورٹ کے جو کرائے ہیں ان کا ایک نیا میکنزم وضع کرے تاکہ عوام کو اور شہریوں کو، ٹرانسپورٹرز کو جس قسم کی شکایات ہیں ان سے عوام کو نجات مل سکے۔ جی، خبروں کا سلسلہ جاری ہے، بلیٹن میں واپس آئیں گے اس بریک کے بعد۔